اور اس سلسلے میں بہت ہی کام کا تفصیل ہوتا ہے کہ کام شروع کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی. اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو کام ہمارے حاضر کرے پہلی غلط میں پوری اللہ کا ضرور ایسے کوئی مطلب اللہ کہیں پر منا آپ کے مطلب کو ماننا ہے سب کے لیے بڑا. جب تک یہاں سے بات کریں گے آپ جو تناب سے بات کریں گے وہ اپنی جگہ, لیکن جو آپ ہمارا حال ضرور کر لیں اور ہمارے حالت کر کر کوئی بتایا تو دعا کر لیں گے یا اللہ ہر قدم پر آسانی پیدا کریں گے تمہارا سے اخلاق پیدا کرنا اور خوب لگا کی تحقیق پیدا کرنے کے لیے قدم قدم پر مدد کرنے کے لیے اور ہر نام کو قبول بھی کرنا. یہ نام حال کا مسئلہ بڑا بڑا کام ہے. ہم بھی اسی کو عمل میں رہتے ہیں, کام میں رہتے ہیں اور ہماری اگلے سمسر اللہ تعالیٰ سب سماتے ہیں کہ ان کی مین ڈالنے کا میرا کام ہے. نصیحت الہی کہ ہمارا کچھ ساتھ ہونے کا سلسلہ ہو رہا ہے, لیکن کچھ چھوڑوں کا سلسلہ جدائی کا بھی ہو گیا, کٹھا کا سلسلہ ہو گیا. آپ اگر پانچ سے آٹھ ہزار کا وکاس کے لیے مندر ختم کیے جائیں گے اور دستانے کے جانے والے جو ہیں ان کے لیے ریون ذرا گاڑی چالک کی اچھی یقین کر رہے ہیں. اس میں ہم جو احساس اور جذبات لے کر جا رہے ہیں سب سے زیادہ احساس کی جو ہم چلیں گے ہم بہت ہی مسافر ہیں. اللہ تعالیٰ کے دربار کے حضور کے دربار کے بڑے پتا خود اللہ تعالیٰ نے اپنی قرآن صاحب نے ہمیں آپ کو کیونکہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ میں حضور ہیں جانتے ہیں کہ اتنا بننا پڑا اور آپس میں لڑائیاں ہو سکتی ہیں, سلطیاں ہو سکتی ہیں, کہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حد میں لڑائی ہوئی ہے جھگڑے کے زیادہ بڑوں کے ضرورت ہوتی ہے. جو تم جہاں اپنا کرنا ہوتا ہے وہاں بہت ہی زیادہ اس سزا کو قائم رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ بڑا بڑا کے ساتھ میں لڑائی ہونے پہ ہوتی ہے اور سلجھا ہونے پہ ہوتی ہے تو سر ادھر کے آپ اپنے ایک دوسرے کو سامنے میں کوشش کرنی چاہیے. آپ اپنا کر یہاں سے تکلیف لگائیں گے تو لکھا ہوا کر رہا ہوں یہ آپ کو ذرا سنی ہے کہ کھانا پینے کی چیزیں کے ساتھ ملے یہاں اکثر کرتے کرتے اور کھانے پینے کی چیزیں ہم کو روک دیتے اور سامان وغیرہ اپنا ہستی دھیان سے لے کر جائے اور نشان لگانے اپنی ہستی بہت سی چیزوں کے وہاں ملنے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں. ذرا سی جو سطح کی بڑھتی ہے تو ہمیں اوپر کا ڈرنے لگتے ہیں اور اس صورت میں دل و فکر پیدا ہوتے ہیں اور سلفیت ہو جاتی ہے. ہمارے بھائی کا رحمت اللہ علیہ بہت دور کے دور کے ہوتے تھے ان کی طبیعت کا کوئی سفر ہے جناب میں کہ ہر چیز پر نشان لگا لیتے ہیں. ان کے نظر میں تھوڑی سی غلط ہوئی احرام گئے اور مجھے ان سب کے پتائیے سب نے سوچایا ان ساتھیوں نے اور اس نے نشان بھی لگایا تھا تو مل گیا. ایک دوسرا پورا آیا مجھے ساتھیوں کے ساتھ رہا دنیا پہنچ گئے تو انہوں نے بے درتی گیا تو میرا بالکل ایک دم سب نے چرچا کر کے اس لیے رنگ لگا کے دیا تھا کہ وہاں پہننا یہ دوسرا جو ساتھی کا سترا لے رہا اور اس کے بعد پاکستان ہٹ کے اس کے بعد بن سکتا ہے. اس لیے اپنا
اپنے ہر چیز پر کپڑے کا احترام کا سلام کر ہر چیز پر مجھے اپنا لگانا جو نام ہو پہلا ہے کہ زندگی میں یا پھر کوئی مقصد کو کام کرنا تو تصویر ملنے کا اپنا سپنا ہے. یہ موسیقی کے درجے میں ہے جو ہم لوگ بڑا ہوتا سکتا ہے کہ جو راستہ وہاں سے کچھ مسلے لیے ہیں اور وہاں جہاں کریں گے تو ایک سب مشکل تھا کچھ سبزی اور اس کے ساتھ دے سکتا ہے سارے اپنے ساتھی ابھی مسلے کو لے رہا ہے کہ ان کا کہاں گئے ایک ہمارے گھر کی بچی مجھے اللہ تعالیٰ نے مسلم کرنا ہے سارے تو سب لے رہے وہی اپنے جو خریدے میں جو خریدے میرے کہاں گئے اب یہ کرتا ہوں اور آپ کو بھی بتا رہا ہوں اپنی چیز خریدے اور اس کو اپنا ایک طرح سنا رہتا کرتا ہے کوئی مسلم ڈالنے ان سے ملے گی ایک سے ایک تو مسلم لائیں گے ایک سے ایک چیزیں لائیں گے اس میں آپ اپنی کو پیسہ ملے گی حج میں جا کے وہاں تمہیں من کے پہلے لیتے ہیں خرید لیتے ہیں اور مسئلہ یہ ملتی ہے کہ اس پر بھی آپ یہ سمجھ لیجیے گا کہ اپنے آپ میں نام لکھ لیجیے شکریہ کا نام لکھ لیجیے کیونکہ ایک دوسرے کو مل جاتی ہے جس کی کوئی ذرا ہوگی وہ کرنا کہ سر یہی ہو اس لیے اچھا ایک مسیحا ہے جنہوں نے ایک ساتھی تھی ان کا چلا کر بن گیا ہمارے ساتھ دن چلا کر یہ سمجھ تھا اور یہ الگ کہا ہے کہ صبح پہلے ہی آپ ان کا تین سو روپئے نام لے لیا تھا ہمارے ہر کام کا ویزا ہو جاتا ہے سب سے پہلے لوگ کے اور جو اچھے کا مدد کر کے انڈیا میں مجھے دور کر کے تین سو روپئے میں نے دیکھتا ہوں حرم شریف جائیں گے آپ وہاں سب سے پہلے تو یہاں سے روانگی کے بعد ابھی جب سسٹم کا حصہ ہے اس میں آپ لکھیں گے جہاں سے جانے کے بعد وہاں ابھی جب کو سسٹم آپ لے جائیں گے سامان جو ہے وہ پہلے جانا کرتا تھا وہاں سارا بتایا جو ہے ابھی جانے کلا کے بولتے ہوئے اس میں ہم ہے ہم مسالہ کا ملن مانگ سکتے ہیں آسان سمجھتا ہے تو دیتا ہوں کہ یہ آپ نہ بھی ہوتی ہے آسان ہوتا ہے اس کا دکھ کر سکتے ہیں اس نے بتایا وہ مجھے جو ہے آسان سمجھا ہے کہ سسٹم سے ایک دن سے آپ پہلے سے نکل جانا ہے تو اس کے بعد سامان جو کام ہوتا ہے تو وہاں مسائل کے اوپر بھی بتایا گیا اس کے اندر کے سامان کا ہے ابھی کم ہوتا ہے جو کل جا چکے ہیں معلوم ہے نہیں گئے تو وہ دیکھنے کو نکلنا وہاں بجا کے وہ سب سے آگے کسی کا بھی ہو آپ وہاں ان کے ساتھ اپنے آدمی کر دیں اور اگر کہہ سکے کہ وہاں سے اپنے سامان اچھا کرے اور پھر وہاں سے جو آپ کے بچے جو چاہیے بچوں کی رہتی ہے وہاں بچوں کے فیملی کے لیے خیال رکھیں گے اس بچے کے ساتھ میں جو بچوں میں رہنے کو پریشانی ہے یہی ہم کا جو ساتھ جتنے بھی آپ بات ہیں ہم ایک ساتھ ہی کے بچے گئے اور اسی طرح کے چیک کے سلسلے میں جو ہزار سامان گئے تو دیکھتے ہیں اور جو ہے پھر تو مسلم نہیں اور تم ہزار میں گئے گا تو میں سرو ان کا روپ کر کروں گا اللہ تعالیٰ مدد کرنے ہیں جو ایسا اچھا نہیں کرے گا اور ویسے کوئی بھی چیز ہے جو خدا کا قانون ہوتا ہے اس کو لے کر جائیں گے ویسے اپنی ضرورت کی تمام چیزیں جو بھی ہیں وہ آپ نے بھی دیکھا تھا تمام پریشانی نہ ہو یا اپنی طرف ہے اور سب لگانا ٹھیک کرنے کے لیے کیونکہ لیبر وغیرہ جو استعمال کرتی ہے اپنا اپنا وہاں آپ جب جائیں گے بس میں آپ کو
کے اس کا ایک فارم جو ہے وہ آپ کو تین روزہ کو لے لیں گے کہ وہاں سے آپ کو سرکاریں ہو جائیں گے, وہاں آپ کو زمزم کھلائیں گے, کچھ ناشتہ دیں گے, پہلے یہاں ابھی تم میں بھی ناشتہ دیں گے, تو وہاں سے سرکاری کے بعد ہم لوگ ورنگ فیملی لے کر جائیں گے, مختلف نمبر لوگ خود وہاں طے کرتے ہیں, وہاں جا کر کوئی سستا کرا دیں گے, وہ سستا کر لیجیے گا سامان کو رکھ دیں گے. مکسرات کے ساتھ طور پر چونکہ مل جگہ ہوتی ہے, بہت ہی خیال رکھتے ہیں میں جی اور مسکرات جی کے دکھنے لگے, اور پھر وہاں سے جہاں میں نے اتارے گا آپ اپنی جگہ بتائیے, وہاں میں سوچا کہ لگنا پھر دو دو پورے سال ہوئے آپ اپنی رہائش جا سکتے ہیں, وہاں سامان وغیرہ آرام سے رکھیں, اطمینان سکون سے رکھیں, اور اس کے بعد کے فون کے لیے اگر چار موسم میں ہم سے ایک کر لیجیے گا, ہم تو ساتھ رکھے تو یہ تھا کہ آپ کو اور اپنے حالات کو دیکھ لیتے ہوتی ہوں کہ مطابق میں سب ہو کہ سب یہ ہو کہ آپ اپنے رائے مشورہ کر لیجیے گا, اور جیسے مناسب ہو اس کو مناسب ہی کر لیجیے گا. آپ کے گھر میں دعائیں مان کے جائیے, مطلب کرتے رہیے, اور اس طرح سے جو آپ نے سمجھے کے سلسلے میں تعلیمات حاصل کی ہیں ان کا سمجھ دیجیے, اور پھر جب اطمینان سکون سے آپ ہم وغیرہ رکھیے اور اپنا موقع میں سے دیکھ آپ کے دھرم کے لیے خوشی کی جائے, اور وہاں بڑی اس کے یقین کے ساتھ جائیے نیچے ملا کر کے, اور دھرم کے لیے میں جہاں بھی موقع میں سب دیکھیں یا آپ میں سے بڑھنے والے ہیں یہ تو ہوگا کہ وہ اٹھانے رہے, اور اس طرح کے ایسے میں سب دھیان کر کے جائیں کہ ان کو رکھ کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور آپ کی جو رہائش ہے وہاں سے لوگ آ کر کہاں کام کر سکتے ہیں, سب عمارت کے نیچے اترتے اس طرح کرتے کرتے پوری جگہ میں کہیں کھڑے ہو کر وہ چنتا کو مان کو دیکھ کر کے اور جو جو بھی جہاں جائیں سب سے مانگے اس میں سب سے جو اہم جگہ ہے وہ یاد رکھیں کہ سب اللہ کی مدد کرتے ہی جہاں مانگے گا نیا میں جتنی بھی جہاں مانگا کبھی جو مندی میں سارے کبھی ہو جائے اس کے لائن رکھنے اس کو کہتے ہیں سجاو بہا یا سجاو بہارا بنا, اور پھر اس کے بعد جو جو بھی جہاں مانگی ہیں مان کے رہیے, سو گھر کو گرا کے رہیے, اور اس مسیح جی کا رقص کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا جو مدارت رقص کیا ہے کہ آج کا رکن اچھا ہوئے کرم کا رکن اچھا, پھر اس کے بعد سنگے کا سلسلہ شروع کیجیے, سوال شروع کیجیے جو اس کا طریقہ آپ نے سنا ہے سیکھا ہے اس کو ٹھیک کر سکتی ہے, اس کو وہاں سے شراب شروع کیجیے, اور شراب مکمل کرنے کے بعد آپ کو سبھی کا سلسلہ ہوگا, اس میں آپ دیکھ لیجیے رس اگر مناسب ہے تو نیچے کی منزل میں گھر میں ضرور کر جانے کی کوشش کریں, ضرور کر جو ہے وہ سب جگہ کم ہو, یہ آپ اپنی سہولت پر دیکھ سکتے ہیں اور اسی کے مطابق کر سکتے ہیں, پھر شراب کے کام کرنے کے بعد من کر رہا ہے سوال کر کر یہ صحیح کیجیے, اور صحیح سے پیدا ہونے کے بعد جو آپ نہ بتائیں تو رن کرانے کی فکر کریں, جائیں نکل کے وہاں ہزار کی بہت بتانے میں مطلب ہو کہ وہاں لوگ شاید پانچ چھ ہزار کی آدمی لے گئے, وہاں اس طرح سے اپنے سب بنا لیجیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے جو اس نے اتنا خطرہ فرمایا, تو اس کے بعد چھٹی وقت موقع ہے تو ہم سبھی میں ہم کو ٹائم ادا کر لیجیے, ورنہ پھر گھر چلتے وہاں نہ گئے تو کپڑے وغیرہ پہن لیجیے, اور پھر اس کے بعد ہم شریر میں جب ٹائم وہاں سے ٹائم ادا کیجیے, اسی طرح سے یہ ہم کرنا ہے کہ جب بھی آپ ہم شریر میں داخل ہوں تو آپ اکیلا کر دیں چیزیں گزرا کر دیں, اسی طرح سے گزار کرنے میں ہمیں حکم ہے کہ نہیں چلے گا, لیکن سلام دیکھتے ہی آپ اکیلا کر دیتا ہے آپ کو اس طرح سے اللہ پاک نے جو موقع کا فرمایا ہے اس سے بھرپور کام یہ ہے, آپ اگر آپ سرکار کو ملے گی مندر خوش ہو جائیں گے, اور وہاں لوگوں تکلیف ہوں گی اگر دو سال کی ہوگی پھر ان شاء اللہ ملاقات ہوگی, پھر وہاں کے لیے جو اہم ہے اور مجھے کے لیے بھی کہ ان اوقات میں آپ اللہ کے وقت ملے گا, ایک قرآن صاحب سب اس کے وہاں مزید مقرر میں ختم کر لیں اور ایک مکہ مقرر میں ختم, اس کے علاوہ
دوسری قطر سے پڑھیں اور اس کا کار کریں اور مزید مندر جانے کے لیے آپ اپنا جو ضروری سرکار محمد کو سمجھ کریں گے اور تمام کو ملا میں پریشانی کا تمام نکلے کہ بہت ہی ہمیں آپ کو احترام وغیرہ ضرور ہوتے جائیے کہ مزید مندر سے آپ کا احمد ویسے پہلا ہمارا جو ہے آپ اپنی طرف سے کر لیجیے اور دوسرا ہم نے آپ کو شریف کے لائق سے سوچنا ہے تو میرا اپنا غلط ہے کہ سرکار کا جواب ہم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سمجھ سب دیتے ویسے مکے میں پڑے میں میرا چاہیے جتنے بھی ممکن ہو سواب کا تلقے کریں نقلی عبادتیں کریں وقت اپنا زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ قیمتی بنائیں عبادت میں جتنا بھی ہو سکے مطلب اس کے ساتھ آپ اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہیں کہ حج کے لیے بھی کرانائی جو ہے بتا کر ہم نے جو دے رہے ہیں اور دے رہے ہیں وہ اپنی صحت کا خیال کرنا اس لیے کہ صحت اگر برقرار رہے گی تو ہمیں آسانی رہے گی اگر پہلے ہی تھک گئے آسان نہ پکڑ لیا کمزوری پڑ گئی حج جو ہے وہاں جن کا معاملہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ جی کو وہ کرواتے ہیں جو وکیل کو سوچتا ہے بہت مزہ آتا ہے اس لیے عبادت تو کریں لیکن ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی بڑھاتا ہے روز کو رکھنے کا بڑھاتا ہے روز بہت شریف ہوتی ہے اور سرمی ہوتی ہے شکری وغیرہ کا پورا انتظام رکھتے ہیں اور جب احرام کی حالت نہیں ہوتی تو سر پر رومال ڈالنا جو ہے تو بہت فائدہ ہے اور اس طرح سے حرم شریف میں بیٹھنے کے لیے اپنی مصروفات کو بھی جو ہے ستھرا سمجھائیں اور خود بھی سمجھیں اور بھول ہونے کی صورت میں تو جگہ مقرر کر لیں کہ بہت پہنچ جائے کاغذ وغیرہ جو ہے سطح کا کارن اپنی عورتوں کو ضرور دیں کیونکہ حرم شریف جیل ہے اور ایک سے ایک کے دروازے ایک سے ایک کی جگہ تو نئے آدمی جو ہے اس کو ڈھونڈنے کا بہت امکان ہے ایسی موٹی نشانی مسائل چل رہے ہیں کہ جو بھی کوئی دن جائے گا اپنے ساتھیوں میں سے عورتوں میں سے یا مرد میں سے بہت ہوتا ہے اور اپنے اپنے کا احساس کرنا ہے کہ بھائی اپنی میاں بیوی اپنی جیسے آپ ہیں بہن باندھا بیوی وغیرہ اپنے تین چار افراد ہیں جو اپنا وہ سب کے حساب کتاب کے اپنے طور پر جانا نہ رکھتے ہیں کہ سب سے اچھا ہے کہ مختصر ہو تو فکر مندی بھی کم جگہ مقرر کر لیں ویسے میں سلسلے میں جو اپنی رائے ہوں وہ یہ ہے کہ بیٹھنے میں ایسی جگہ پہ تبدیل دیں کہ جہاں پہ کسی دفاع ہونا بعض ملک پر بہت بڑا ہوتا ہے بعض سڑک پر بہت بڑا ہوتا ہے بعض انڈیا پر بہت بڑا ہوتا ہے درمیان میں ایسی جگہ بھی ہے کہ جہاں پیچھے سے آنے والوں کا راستہ نہیں ہے وہاں بیٹھنے کی کوئی اپنی دفعہ سب ہے اور وہ جو ایسا کمزور آدمی تو انسان کو پرتی دیتا ہے کہ حج کے ابھیان میں اتر پردیش میں چلا جاتا ہے نئی عمارت ضرور کر کے سرکار میں جو بنائی ہے غیر مجھے بھی نہ چاہ رہا اللہ تعالیٰ سلام کے علاقے کے ساتھ لیتے ہیں تو نئی عمارت ضرور کر کے جب جو پرانی عمارت ہے سب عمارت میں بھی ڈاکٹر اللہ کو جو خود کا حصہ ہے بالکل اس کی چیز میں تقریباً کئی رات کا بیٹھنے کی کوشش کرتا ہوں وہاں خود کی چیز میں گھڑی لگی ہوئی ہے چکر ویسے تو گھڑی جگہ جگہ ہے لیکن اس کی چیز میں تو گھڑی اس کے آس پاس کے کئی بیٹھ ہے وہاں بدلاؤ کا کی کم ہوتا ہے حرم شریف جانے میں اس بات کا خیال رکھا کریں کہ کافی وقت پہلے بنا کے پہنچ جائے کافی جگہ بنا سکے اور اسی طرح سے نکلنے میں بھی اس چیز کا خیال رکھیں کہ بہت ضروری نہیں نکلے وہاں دباؤ بہت ہوتا ہے اور رسم کرنے کا کمزور آدمی گر جاتے ہیں اور بچ جاتے ہیں دوسرے یہ کہ حج سے پہلے کا جمعہ ہوتا ہے اس میں رس جو ہے اپنے عروج پر ہوتا ہے اس میں لگو وغیرہ کر کے حرم شریف میں کافی وقت سے پہلے جو ہے پہنچ جائے تاکہ حرم کے اندر چلا مل جائے اور روز جو ہے روز پر رکھتی
اور بازار سے بار بار ہوتی ہے اور آج وہ حالت میں چوت رہتا ہوں. اور ایک وقت ایسا رہتا ہے اسی جمعے کے دن میں کہ حرم شریف کے دروازوں پر جو نگرہ حضرات کھڑے ہیں وہ بالکل دروازہ بند کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے جگہ نہیں ہے, ہم نے سو جاتے ہیں. اللہ کو سمجھ میں ہوتا ہے. اس لیے تو آخری جمعے میں خصوص سمجھتے تو ہر جمعے میں ایک وقت کیا جو ہے اتنا جمعہ بھی ملی اور حرم شریف میں بھی پہنچے تاکہ سندر جگہ ملے, جانا بہت پریشان ہے. اور اسی طرح سے مسجد نبوی میں بھی جانے کے لیے پہلے سے اپنے تیار ہو اور وقت سے پہلے پہنچے تو اندر آرام سے جگہ مل جائے گی, ورنہ باہر بہت پریشانی ہوتی ہے. خصوصاً جو کہ نماز اور اثر میں بہت مشکل ہوتی ہے. مغرب میں تو پھر بھی یہ کہ ٹھنڈک ہو جاتی ہے اس میں قدر میں, لیکن جو ہوتا ہے بہت مشکل ہوتی ہے. جس کا مختصر اکثر ان کا حرم شریف میں کوشش کریں کہ وہاں جگہ مقرر کر لیں کہ جہاں کی ضرورت نظر آتی ہے. اور اس کا میں تو تعین نہیں کر سکتا, آپ اگر آپ کو وہاں پہنچ کر اپنے حالات ہے تو دیکھیں اسی حساب سے تعین کریں. اور ملنے کے لیے آپس میں کہ اگر ہم جائیں تو کوئی جگہ ایسی مشہور مقرر کر لیں کہ جہاں آسانی سے پہنچے, کیونکہ اصل میں بہت ہوتا ہے بکھر جاتے ہیں اور پھر بہت پریشانی ہوتی ہے. اور ٹراول اگر جو ہے پتہ کہ ضرور سنبھال کر رکھیں کہ اس میں پوچھنے میں آسانی ہو جائے, جگہ پہنچنے میں جو ہے جگہ پر پہنچنے میں آسانی ہو. اس کے لیے تھوڑا سا مجھے مندرا کے لیے عرض ہے کہ جب آپ وہاں جانے لگیں گے اپنا جو مناسب اور ضروری سامان میں لے جائے, وہاں سے رعایت تو آپ کی اپنی ہوگی. اور وہاں جا کر وہاں بھی جانے کے لیے آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ معلم آپ کو ایک ہی بسیں بھیجے, دو بسوں میں بھیج دیا ہمیں گزرتا کہ طلب کا خیال رکھنا بہت پریشان ہے. ہمارے آگے ساتھی کہیں اور آگے کہیں اور کوئی مشکلات کا سامنا ہوا تو اس میں ایک بس میں جایا پانی ان کو رابطہ رکھے کہ بھائی ہم ساڑھے سات ہیں تو ہم ایک ساتھ جائیں گے. اور اس میں سب جو ہے وہاں استقبالیہ بھی لے جاتے ہیں, اس کے ساتھ جگہ جہاں بھی ان کا وہ حکم ہوتا ہے وہاں اتار دیتے ہیں. اور وہاں ان کا وہ بنا ہوا ایسا کہتے ہیں اس کو جہاں پہ جا کر اتارتا ہے جن کو بجلی سے مرکز ہوتا ہے نا, جس میں بچہ ہوتا ہے اور کیا ہے وہ اتنا گجرات کا بجلی نام ہوتا ہے, وہاں آپ کو وہ لوگ کے کارڈ وغیرہ دیں گے کہ بھی آپ کو یہاں پہنچنا ہے واپسی میں, بس آپ کو وہاں سے ملے گا یہ یاد رکھیے گا. اور پھر آپ حرم شریف سے یعنی مدینہ شریف مدینہ کی کے آس پاس مقام جو ہے وہاں دو چار ساتھی جو صلاحیت ہے ہمت والے ہیں اور رائے مشورہ رکھتے ہیں وہ جا کے جگہ دیکھ سکتا ہے. تو میں سب کہتے ہوئے جیسے بابو مودی جی کی طرف وہاں شاید گردیز کا وہ ہے دفتر ہے اور وہاں گاڑی چلی رہتی ہے, اس کے آس پاس وہ راستہ پہنچانے کا چل جاتا ہے. وہاں ویسے تھوڑا سا دور ہے, دوری عورتوں کے لیے ذرا مشکل ہو سکتی ہے, تو آپ اگر آپ وہاں بھی دیکھ لیں. اسی طرح مسجد نبوی کے بالکل مختصر جو اخبارات وغیرہ ہے اگر آپ کی گنجائش آپ دے تو وہاں دیکھ لیں. تو اس طرح سے جتنے قریب ہوں گے تو وہاں مشکلات کا پہنچنا آسان ہو, دور ہو گئے تو اس میں ذرا مظاہرہ بھی ہوگا اور دور ہونے کی صورت میں بیچ میں روڈ کرے گا تو روڈ کا پار کرنا جو ہے خاصا مسئلہ ہے. بنگالی کا جو ہے اس کے اور مسجد نبوی کے بیچ میں اس کو فاصلہ بڑا مناسب ہے, یعنی زیادہ ہے بوڑھے عورتوں کے لیے اور بوڑھے مردوں کے لیے ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اور دوسرا یہ کہ روڈ پار کرنا پڑتا ہے اس میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے, تو اس لیے آپ اگر مسجد نبوی کے آس پاس اگر کبھی مسئلہ کا کام ہو جائے مل جائے بغیر وہاں لے لے تو زیادہ ویسے اس میں کوئی شک نہیں کہ اچھے زمانے میں جگہ مہنگی بھی ہوتی ہے, لیکن ذرا کی تلاش کرتے رہے تو قدر دور لیکن ایسی جگہ کے جہاں روڈ پار کرنے میں چلے گا وہاں آپ کو مقام ملنے کی امید ہے. ہم پچھلے حد میں جب گئے تھے تو وہاں روڈ پار تو کرتے تھے لیکن ہماری مشورات وغیرہ پہنچ جاتی تھی, راستہ سیدھا تھا. تو اس وقت ہمیں انہوں نے جو مقام بلڈنگ دی جو نئی نئی تھی سب کچھ تھا وہاں دس دس ہزار فٹ آدمی ہمیں جوڑنے تھا. اور ان دفعہ ہم کو کہ بالکل دل قریب کر رہے تو
سہولت میں تو ہمیں دو دو چاہیے تھے لیکن اپنی سہولت کو دیکھتے ہوئے قریب کی تو وہ باہر کیا ساتھیوں میں آپس میں تھے کہ سو تقریباً ساڑھے تین تین سہولیات کرے تھے اس طرح سے آپ اپنی سہولت کو دیکھیے اور اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے کوئی جگہ دیجیے. ویسے وہاں بھی چوہتر ہزار کا خیال رکھیں کہ جگہ جو دے لیں وہاں سامان وغیرہ رکھ کے نہا دھو کے اور مسجد نبوی کا رخ کریں. نماز پڑھنے کا وقت ہو کر رکھ رکھ نماز پڑھ کر اکثر سرکار رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی خدمت اور رسم حاضر ہوتا ہے. مقصورات کے لیے دروازے الگ مقابلہ ہیں, ان کو وہ دروازے سب کی راہ بنائیں اور جگہ سب کی طرح سمجھائیں اور اس طرح سے وہاں کا بھی پتہ وغیرہ جو ہے مقصورات کو دیکھ کر رکھیں کہ بھولے بھٹکے نہیں اور نماز پڑھ کر نکلنے کے بعد ایک جگہ مقابلہ کریں کہ جہاں عورتیں اور آپ وغیرہ جو ہے مل سکیں. اللہ تعالیٰ قدم قدم پر آسانی پیدا کرنا ہے. وہاں 40 نمازیں پوری کرنی ہیں, وہاں بھی وقت سے پہلے پہلے آپ آرام سے پہنچے تاکہ جگہ آرام سے مل جائے ورنہ الگ ہونے کی صورت میں پھر اندر جانا مشکل ہو جائے. اور 40 نمازیں جو ہیں مرد حضرات کے لیے جو بہت ہی یعنی افضل ہی افضل ہے, مقصورات جو ہیں ان کے لیے بھی افضل ہے, لیکن بہرحال کمزوری ہے بیماری ہے یا ان کے ساتھ جو سوال ہوتے ہیں وہ لائق ہو گئے تو بات دیگر تو میرے کو عورتوں کو سلام پیش کرنے کے لیے ان کے اوقات مقرر ہے, وہاں جانا تھا آپ اگر آپ کو معلوم ہو جائیں گے جو اپنے اوقات میں اپنے بہت سلام پیش کیا کر ہمر حضرات کے لیے تو سلام خلاف ہوتا ہے عشاء کی نماز کے ذرا دیر بعد ندی دلوں میں پانی کرا لیتے ہیں اور ایک طرح سے مرد و عورتوں کو سب کو باہر نکال دیتے ہیں ندی دلوں میں بھی بند کر دیتے ہیں. مکہ شریف میں اور مدینہ شریف میں دونوں میں زیارات کا کوئی سلسلہ ہے, حج میں تو آپ جائیں گے تو زیارت کرنا اور آپ مجھے وغیرہ جس طرح دیکھیں گے وہ تو ایک رضاوی کا الگ ہوگا. اگر آپ اگر آپ کو سوچنا ہے تو آپ مدینہ مدینہ سے واپس آنے کے بعد دیکھ لیجیے یا حج کے بعد فرصت ہو جائے ادھر دیکھ لیجیے. مکہ مدینہ مدینہ میں آپ جانے کے ایک دو دن بعد ہی صبح کے وقت میں جنت البقیع کے پاس گاڑیاں ملا کرتی ہیں, ان سے طے کر لیجیے اور طے کر کے تمام زیارات جو ہے وہ کر لیجیے. جتنی بھی مساجد جو ہے وہاں لے جاتے ہیں پورا لے جاتے ہیں اور اس طرح سے شہر لے جاتے ہیں, شہر میں تو مسجد نبوی ملتی ہے جہاں آپ وہاں حاضری دے دیں اور آپ کی صحیح جو چل رہا ہے اس میں سلامت کر دیں اور اس طرح سے جنت البقیع میں ایک مرتبہ تو ضرور چلے جائیں. ویسے ظاہر ہے موقع ہو تو جو آپ اس کے سونے کے اس میں جا کر وہاں بھی حاضری دے دیں اور سب کی خدمت میں سلام بھی حاصل کر لیں اور شکل سوا بھی کر لیں جو بھی کر لیں. خدا کے سلسلے میں عرض ہے کہ اگر ہمت صاحب بھی روز جا سکے آپ کے حالات اجازت دیں تو بہت اچھا ہے کہ اشراف کی نماز وہاں پڑھ لیا کریں. گاڑی والوں سے طے کرنے پر مناسب ہے, بعض وقت کسی آدمی دو دو ریاض بھی کر جاتے ہیں اور بعض وقت پانچ کے ریاض بھی کر جاتے ہیں دونوں طرف کے, ان سے آپ نے جو زبان پڑھی اس طرح پایا جاتا ہے جو آپ کو کہیں گے کہ آپ جائیں جو رکاوٹ نہ کریں راجا چلیں. اب اس صورت میں جائیں تو ان کے نزدیک 10 منٹ کا وقت ہوتا لگتا, اب آپ اس میں اگر زیادہ رکونے کی کوشش کریں گے ریزارے نہ لگائیں گے. اس لیے ہم کو یہ کرتے تھے کہ چھوٹی چھوٹی ابھی آتی ہے تو ان سے ابھی بھی بات کر رہے تھے کہ آدھے گھنٹے تک گنا رہیں گے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں جلدی اور ہم چار ہزار گنا جو کرتے ہیں اتنا آپ کو اس سے پہلے چاہیے تو نزدیک کرتے ہیں تو جو ابھی مانگتے ہیں اس طرح سے جو کرتے ہیں جلدی تو پہلے آپ طے کر لیں گے تو وہ پھر جلدی نہیں ملتا ہے. آپ اس سے کہیں آدھا گھنٹہ اربی آ گئے تو دس گھنٹہ کہہ دیجیے لگتا آپ ورنہ ویسے نہیں آدھے آدھا گھنٹہ لگتی ہے تو پہلے آپ طے کر کے اس کو لے جائیں گے جتنے بھی آپ کو طے کریں گے اس میں تو وہ راضی رہے گا اور اگر آپ نے طے نہیں کیا اپنی جگہ پہ بیٹھو پھر وہ کہے گا لائن دس گیا نہیں آ جائے تو آپ جو ہے تو اس وقت ہو سکتے کہ پہلے طے کر کے پھر گاڑی میں بیٹھا کیجیے اور گاڑی آنے جانے کی چلیے کیجیے جو میں تم بچوں کے پاس سے ملتی ہے وہیں اتر گئے اور پھر جہاں بھی آپ کو لایا تو چلے گا. سلام پیش کرنے کے لیے
نماز کے فوراً بعد رش ہوتا ہے, بہت رش ہوتا ہے, وہاں خلاف ہوتا ہے. تو آپ بات اس لیے کیا کہ یہ نہ کہ بالکل قریب پر کھڑا نہ ہو, پیچھے کو کھڑے ہو جائے, یا تھوڑا سا فاقے پر کھڑے ہو جائے, نہ تھوڑے سے کھڑے ہو سکے. وہاں سرکار بحال صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی خدمت میں سلام اور تعریف کی اپنی طرف سے بھی, اور جس جس نے بھی کہا ہے ان کی طرف سے بھی. نام وغیرہ یاد ہو تو ان کا نام لے کر, اور نام یاد نہ ہو تو کہیں یا رسول اللہ, جب کسی نے بھی آپ کی خدمت میں سلام حد کیا ہے, پیش کیا ہے, آپ قبول کرنا چاہیے. اور میری طرف سے بھی, میرے تمام گھر والوں کی طرف سے بھی, اور میرے اور بھی بہت سے احباب ہیں جو کہتے رہتے ہیں, ان سب کی طرف سے بھی آپ اپنا سلام پیش کیجیے, جو آپ کی درخواست دی جائے. اور اللہ تعالیٰ کا فضل شامل حال رہے, وہاں آپ جو مناسب سمجھتے ہیں, خصوصاً وہاں کی قبولیں جو ہیں بلی جاتی ہیں. مسجد نبوی کے قریب ہی بیچ سے راستہ نکلتا ہے, آپ کسی سے معلوم کریں گے تو جو پتم کہلاتا ہے عربی میں اور اردو میں کہتے ہیں کھجور لانا, وہاں چلے جائیے گا تو وہاں سے دیکھ بھال کر اچھی طرح سے چند دکانوں سے, اور اپنے جو رزن لانے کی اجازت ہے اس کے اندر اندر آپ وہاں سے مناسب مقدار میں کھجور لے لیجیے. کھجور میں بہت قسم کی ملتی ہیں, اب وہ آپ کے اپنے منحصر ہے تو آپ دیکھ کر, اور اس طرح سے کھانے پینے کے سلسلے میں آپ اگر آپس میں رائے مشورہ کر لیجیے گا, اپنے اپنے جو گھر کے افراد ہیں, مثلاً کوئی تین افراد ہیں, کوئی پانچ ہیں, وہ اپنا کھانا لانا چاہتے ہیں وہ لائیں, ایک ساتھی اگر مل کر کھانا چاہتے ہیں وہ کر لیں, تو یہ سارے مسئلے جو ہیں رائے مشورہ سے طے کر دیتے بھی سو رقم دیں. اور اس طرح سے اکثر انسان اس بات کو پوری کوشش رہے کہ کسی قسم کی نہ ہو, مسجد اقتدا روز نہ جا سکے تو اتنا ضرور کر لیجیے گا کہ ہفتے کے دن ضرور کر لیجیے گا. حضور صاحب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان کی, اور اس کے لیے احتیاط ہے, وہاں ایک بزرگ ہستی ہے, مرد حضرات ان سے مل سکیں گے, وہ بہت ہی بزرگ ہیں اور ہمیں ان سے بہت محبت ہے, اسی لیے کہ جو حضور صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے گیارہ کرنے والے اور بہت ہی اسٹاف میں سے ہیں, کسی مرتبے سے بزرگ ہیں, ساری راجپوت پہنتے ہیں, ذرا ماما بانتے ہیں, مسجد خدا میں گائے کر بیٹھتے ہیں, اور جس طرح ان کا معمول ہے وہ سب کو مصری دیکھتے ہیں, اور مصری والے بابا سلام سے ہمارے یہاں سے معروف ہے. آپ اگر آپ ان سے ملیے گا, دعا کرائیے, اور ہمارا بھی بہت سلام کیجیے گا, اور ہمارے لیے بھی دعا کریے, ہمارے گھر والوں کے لیے بھی دعا کریے, بہت ہی بزرگ اور پیاری سکتی ہے. جو اگر تجربہ دے تو پیاری سمجھ کر اس کے لیے مسجد نبوی میں بھی بہت بزرگ ملیں گے, جو کسی سے بھی ملاقات ہو ان سے ملاقات کر کے دعا کی درخواست کیجیے. ہمارے حضرت صاحب کا برکات ہو, امید ہے ان کے بھی ان شاء اللہ آپ حضرات کی ملاقات ہوگی, حضرت کو بھی ہمارا سلام کہیے گا اور دعا کی درخواست کیجیے. حضرت صاحب ہمارے جو بچے میں نے جیسا سنا ہے رمضان میں جو ساتھی ہے تو انہوں نے بتایا کہ بہت کچھ ہیں کہ لوگ بہت اچھی اچھے رکھتے ہیں, اور آپ کو معلوم ہے میں حضرات کو نہیں لیکن پرانے حضرات کو کہ وہاں آدمی جو ہے ان کے ایک سے زیادہ لوگ جمع ہو تو وہاں کی پولیس جو ہے وہ حرکت میں آتی ہے, اور پیاری والی رہتی سے لگتے ہیں کہ آدمی کون ہے کیا ہے, اس کی کوشش آدمی سن سکتے ہیں. تو اس لیے حضرت کا پتا ہے کہ وہ خاموشی کے ساتھ کبھی بھی کسی کونے میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں, ان شاء اللہ ملاقات ہو جائے گی حضرت سے, تو حضرت سے بہت سلام دیجیے گا, مہربانی کرائیے گا. اور اس طرح سے حضور صاحب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مسجد میں مقدس مقامات کئی ہیں, یہ ابھی بننا ہے آپ کے سلامی کی طرف جو ممبر شریف سے لے کر اور آپ کا اسکول کا جو رہتا ہے وہ بھی تھا, تو سلامی کی طرف جو ہے تعلیم کی جو ہے ہر دور کی الگ نشانی ہے, تعلیم اٹھے ہوئے ہیں سفید رنگ کے, اس میں ہرے بھوٹے ہیں, جو غیر جنگل ہے وہاں آپ نماز پڑھیں, اسی میں آپ کی نگر شریف ہے. ایک معراج کے مندر کے سیدھے راستے ہیں, لوگ وہاں بھی نماز پڑھتے ہیں, لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو معراج شریف ہے وہ مندر کے اوپر ہاتھ پر ہے.
اس پر فیصلہ کرو جو جیسا سمجھ لیجیے اس کو لکھا ہوا ہے سمجھ کے اس میں آدھا مذہب نبی وہاں وہاں کرنے کی کوشش کیجیے رسم ہوتا ہے میں آج کل آتا کہ سلام کا جو ہے اس میں اطراف کا لفظ ہے تو ہم آپ کو ایک بار خیال رکھیے آپ کتاب وغیرہ جو بھی جائے سلام کی وہاں کتاب کوئی طرح پڑھیں گے تو آپ کو تو کچھ نہیں کریں لیکن بغیر کتاب کے ہاتھ ہاتھ اٹھائیں گے اور ریاست کی طرف سے وہاں جو مطلب عدالت میں چھو قدم کے اندر ہاتھ نہیں کیجیے جو مانگے تو یہ قدم نہیں کرتے اگر آپ کو حضور صاحب صلی اللہ تعالی وسلم کو جو ہے معلوم کرنی ہے اس صورت میں آپ بہترین طریقہ یہ ہاتھ نیچے میں چائے رکھیے آنکھیں بند کر لیجیے اور اپنے طرف سے کسی کو لگ کر جائے جہاں آپ کو درشن ہو وہاں کھڑے ہو کر جو معلوم اطمینان اور بچوں کو ساتھ کیجیے اور اس طرح سے آپ کو جو ہے وہاں پہ محفوظ کر رہا کے سجائے جو آپ سن اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں جواب دے رہے ہیں جہاں وطن کر ہوتی ہے وہاں محفوظ نہیں ہوتی باہر آج کبھی جاتے ہیں آدمی سبھی کی ہوتی ہے ہم تو یہ کرتے رہے کہ بالکل دیوار جو ہے کچھ لگی اس کے مستقل کھڑے ہو جاتے تھے آپ کے ہمارے پولیس کی چیز میں موقع ملا تو وہاں ورنہ اس سے بھی اور زیادہ پہلے مہاراج جو ہے سب مسجد جو ہے گلی کی اس کے بعد کہیں بھی جہاں جگہ ملی وہیں سے کھڑے ہو کر اور جب جو ہے ہمارا سرکار مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کر کے وہیں سے سلام کر دیا کر اس لیے کہ بہت زیادہ قریب جانے کی صورت میں وہاں زیادہ کچھ نہیں ملتے خاص طور سے روز حسد کو بالکل قریب جا کے آپ گھومنا چاہیں گے تو وہاں میں نظر کے نکال کے رہتے ہیں چلیے چلیے آپ صحیح سے سلام دیا نہیں کر سکتے اس لیے آپ حضرات وہاں اس چیز کو مضبوط رکھیے کہ ایک سوئی کا موقع مل جائے تو آپ بعض وقت ایسا ہوتا ہے گھر پہ کھڑے رہے سن جاتا مشورات سے ہم ہے کہ وہ بھی بہت زیادہ آگے گھٹنے کی شروع میں کوشش نہیں کریں شروع میں اتنا خطرناک حملہ ہوتا ہے اور ایسی خطرناک جو ہے بھاگ دوڑ ہوتی ہے مشورات میں یہ بری عورتیں تو جیت جاتی ہے اس لیے اپنے تمام مشورات سے ہم کر رہا ہوں کہ وہ جب بھی جاتے پہلے حملے میں جو عورتیں جانے والی جانے دو آپ پیچھے رہے گا جہاں کوئی جگہ ہو وہاں آپ بیٹھ جائیں گے جی کوئی سمجھے سمجھے وہیں سے آپ سلام آ سکیں پھر اس میں کچھ اگر پیسہ دیکھیں اور آگے پھر دیکھیں تو کچھ آگے چلی جائیں ورنہ نہیں اسی طرح چبوترا جو ہے وہ مشورات کے لیے بھی جب پارٹیشن کر دیتے ہیں تو اس میں جگہ رکھی ہے تو وقت وقت ایسا ہے اس میں دیکھ لیں مناسب جگہ مل جائے تو چبوترا ایک آگے ہے ایک پیچھے ہے دونوں میں جگہ مل جائے جب بھی مل جائے تو وہاں نہ واپس پڑھنے کا وقت ہے نہ واپس کر کے دعا مانگا کرے پہلا چبوترا جو سرکار دعا ہے صلی اللہ تعالی وسلم کے گھر پر ہے اب تک تو بالکل مستقل ہے تو وہ چبوترا تحفظ ہے آپ وہاں تحفظ کو نماز ادا کروا سکتے ہیں اور اس کے پیچھے بالکل جو چتر چبوترا ہے وہ طلبا کا وہ مدرسہ تھا حضور کے اور اس کو سستا کہتے ہیں اس کو آپ اور اپنی زبان میں چبوترا کہتے ہیں اور سب وہاں بھی موقع لگ جایا کرے وہ حضرات کرے اور من حضرات کے لیے جب کھلتا ہے وہاں موقع لگے وہاں آدمی کے منا گنا کو بتا رکھے دعائیں مانگے تلاوت کریں وہ بہت ہی مقدس اور مقدر جگہ ہے یہاں کوئی جنگ بھی بہت مقدر جگہ ہے تو ساری مسجد مدد نہیں ہے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے قدموں کی طرف جبنے کا رخ وہاں مقام جبریل ہے وہاں کے حضرات کو نہیں بتاتے لیکن آپ حضور صاحب صلی اللہ تعالی وسلم سے جب آپ معروف کر چکے اور سلام پوری طرح پیش کر چکے جب کام ہو گیا تو تبلے کی طرف اٹھ کر کے ہاتھ اٹھا کے خوب خوب دعائیں کیا جو سارے مقامات کبھی لیتے ویسے آپ حضرات کی ہمت پر مناسب ہے مردوں کو آپ کر رہا ہوں کہ آپ حضرات کی ہمت پر مناسب ہے ہمت کر سکتے ہیں اندر ختم ہو جائے اور کمزور آدمی ہے تو وہ اپنی ضرورت کو دیکھ کے وہ جہاں بھی کہیں جگہ بنا سکتے ہیں وہاں بنا کے بیٹھا کریں کیونکہ وہاں بھی بیٹھنے کا سلسلہ رہتا ہے کہ لوگ بعد میں آتے ہیں اور اس سے چلے جاتے ہیں جگہ نہیں ہے وہاں بیٹھا بنا لیتے ہیں تو اس طرح سے وہاں بھی کوئی ایسی جگہ ہو کہ جہاں دباؤ کم ہو وہاں بیٹھ جائے تو اچھا ہے ہمیں تو چھتریوں کے نیچے
پہلے تالاب میں زیادہ بہتر جگہ معلوم ہوتی تھی جہاں سے گنبد ٹکڑا ہمیں نظر آتا تھا. میرا دل ہی لگا ہوا ہے اس جگہ سے بھر جاتا ہے. جب یہ حاضری ہوتی ہے تو اپنے بیٹھنا اپنا زیادہ کر نماز وغیرہ کا سلسلہ میں نہیں رکھتا ہوں. اب آپ کو بھی معلوم ہے کہ میں بیٹھا ہوتا ہوں وہاں تلاوت کرتے ہیں نمازیں پڑھتے ہیں تو گنبد ٹکڑا جو ہے وہ سامنے نظر کر رہتا ہے. گنبد ٹکڑا کو بھی خوب جیسا کیجیے اور ان کا ہمیں بتائیے باہر سے بھی دیکھا کیجیے اور اندر جب مسجد نبوی میں آئے جب بھی دیکھا کیجیے ان مندروں کو نگاہوں میں بتا دیجیے. کابت اللہ کو مسور خوب دیکھا کیجیے اور وہاں کی ایک ایک بات یاد آئے گی. وہاں کی وہ سزائے وہ مہک اور وہ صبح و شام بہت یاد آیا کریں. سرکار جہاں صلی اللہ تعالی